subscribe to our channel and press the bell icon. अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात। जमात नहुम तारीख़ नवेसी और सियासी साइंस के छठे सबक बैनुल अक़वामी मसाइल, इसके पहले वीडियो में आप तमाम का इस्तक़बाल है। आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को आखिर तक देखिए। चलिए शुरुआत करते हैं। छठा सबक बैनुल अक़वामी मसाइल, पहले से समझेंगे और उसके बाद इसके सवाल जवाब भी करेंगे। अब गुज़िश्ता असबाक़ में हमने बैनुल अक़वामी निज़ाम में मुख्तदिर ममालिक, भारत के दीगर ममालिक के साथ ताल्लुक़ात, भारत का दिफ़ाई निज़ाम वगैरह का मुताला किया। यानी पाँचवें सबक कौन सा था हमारा? भारत और दीगर ममालिक, उसके अलावा भारत का अदालती निज़ाम वगैरह। उसके अलावा सबक नंबर 4 किस बारे में था? अक़वाम मुत्तहिदा। अब अक़वाम मुत्तहिदा और बैनुल अक़वामी इदारों के अग़राज़ व मक़ासिद का हमने मुताला कर चुके हैं। अब इस सबक में हम क्या करेंगे? चंद बैनुल अक़वामी मसाइल का मुताला करेंगे जो पूरी दुनिया पर असरानंदाज होते हैं। अब कुछ मसाइल सिर्फ़ किसी एक मुल्क के ना होते हुए कई ममालिक पर इसके असरात मुरतब होते हैं और वो सभी ममालिक से मुताल्लिक़ होते हैं। पूरी दुनिया को अंदेशों में गिरफ़्तार करने वाले इन मसाइल को बैनुल अक़वामी मसाइल कहते हैं। यानी बैनुल अक़वामी मसाइल कौन से हैं? जो पूरी दुनिया को अंदेशों में मुब्तला कर देते हैं, वो बैनुल अक़वामी मसाइल होते हैं। अब बैनुल अक़वामी मसाइल को हल करने के लिए तमाम ममालिक की जानिब से मुश्तरका कोशिशों की ज़रूरत होती है। यानी एक दूसरे की सपोर्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब इस सबक के ज़रिए हम हुकूक़ इंसानी यानी ह्यूमन राइट्स, माहौलियात यानी एनवायरनमेंट, इंतहा पसंदी यानी टेररिज़म, एक्सट्रीमिज़म जैसे मसाइल का मुताला करेंगे। अब पनाह गज़ीन कौन होते हैं? जो एक इलाक़े से दूसरे इलाक़े की तरफ अचानक हिजरत कर जाते हैं। ये कुदरती आफ़ात या दाखिली मसाइल, सिविल वॉर की वजह से भी हो सकता है। अब पनाह गज़ीनों का मसला भी अब बैनुल अक़वामी रूप इख्तियार कर रहा है। चलिए सबसे पहला हिस्सा देखते हैं, इंसानी हुकूक़। इंसानी हुकूक़ का तस्वुर कुदरती हुकूक़ के तस्वुर से ही इबारत है। यानी देखिए, पहले कुदरती हुकूक़ को समझ लेते हैं। यानी इंसान को पैदाइशी तौर पर जो हुकूक़ हासिल है, इन्हें कुदरती हुकूक़ कहते हैं। और दूसरा क्या है? इंसानी हुकूक़ का तस्वुर कुदरती हुकूक़ के तस्वुर से माखूज़ है। यानी इंसान को पैदाइशी तौर पर जो हक़ मिला, चाहे वो खाने पीने, घूमने फिरने की आज़ादी हो, तो वो क्या है? कुदरती हक़ है उसे। लेकिन इसी तरीक़े से जो इंसानी हुकूक़ है वो कुदरती हुकूक़ का ही एक माखूज़ तस्वुर है। अब बहैसियत इंसान समाज का एक हिस्सा बनकर रहने और ज़िंदगी गुजारने के लिए हमें जो ज़रूरी हुकूक़ हासिल है वो इंसानी हुकूक़ कहलाते हैं। यानी बतौर इंसान हम कौन सी इंसान की हैसियत से समाज का हिस्सा बन के रहना। यानी इंसान क्या है? एक समाजी जानवर है, या जिसे सोशल एनिमल भी कहते हैं। तो अगर वो समाज के साथ रहेगा, ज़िंदगी गुजारेगा, तो उसके जो ज़रूरी हुकूक़ है वो इंसानी हुकूक़ है। अमेरिका और फ़्रांस के इनक़लाब के वक्त आज़ादी, मसावत, भाईचारा, इंसाफ़, इन इंसानी हुकूक़ को फ़रोग़ दिया गया। देखिए, दो बहुत ही दुनिया में अहम इनक़लाबात आए थे। पहला था इनक़लाब फ़्रांस, ये 1789 के आसपास आया था, और उससे पहले हुआ था 1774-76 में अमेरिका की जंग आज़ादी। अब इसमें ये जो दोनों इनक़लाबात थे, इसमें सबसे अहम चीज़ जो थी वो था इंसानी आज़ादी। उसके बाद इंसानी मसावत, भाईचारा, इंसाफ़, इन इंसानी हुकूक़ को फ़रोग़ दिया गया। अब ये ख़्याल जड़ पकड़ता गया कि इन हुकूक़ के हुसूल और इस्तेमाल के लिए जमहूरी हुकूमत ज़रूरी है। यानी अगर ये इंसाफ़, आज़ादी, मसावत, भाईचारा, इन हुकूक़ की पासदारी करना है तो इसके लिए जमहूरी हुकूमत ज़रूरी है। यानी जमहूरी हुकूमत में ही इसकी पासदारी हो सकती है। इसके बाद यूरोप के कई ममालिक ने जमहूरी तर्ज़ हुकूमत और दस्तूर को कबूल किया, जिसकी वजह से हुकूमत के इख्तियारात महदूद हो गए। शहरियों के हुकूक़ की हिफाजत करना हुकूमतों की अहम ज़िम्मेदारी क़रार दी गई है। देखिए, इंसानी हुकूक़ में सबसे पहला कौन सा हक़ है? ज़िंदा रहने का हक़, रोटी कपड़ा, मकान, तालीम, हिफ़्ज़ान सेहत का हक़ है। अब ये तमाम जो हुकूक़ है वो इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि इन हुकूक़ की वजह से इंसान को मुकम्मल तौर पर आज़ादी मिल जाती है। तो यानी इंसानी हुकूक़ में ज़िंदा रहने का हक़, रोटी कपड़ा, मकान, तालीम और हिफ़्ज़ान सेहत का हक़ है। अब बैनुल अक़वामी मामलात में इंसानी हुकूक़ के तस्वुर का आगाज़, यानी ह्यूमन राइट्स इन इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव। अब अक़वाम मुत्तहिदा के क़याम के बाद इंसानी हुकूक़ का मंशूर मुरतब किया गया।
10 دسمبر 1948 عیسوی کو اقوام متحدہ کے اجلاس عام میں اکثریت رائے سے اسے منظوری دی گئی۔ یعنی بین الاقوامی جو تنظیم ہے اقوام متحدہ، اس میں سب سے پہلے 10 دسمبر 1948 کو انسانی حقوق کا چارٹر یا منشور اسے قبول کیا گیا، منظوری دی گئی۔ 1966 عیسوی میں شہری اور سیاسی حقوق کا بین الاقوامی معاہدہ اور معاشی، سماجی، ثقافتی حقوق کے لیے معاہدہ، ان دو معاہدوں کو اقوام متحدہ کے اجلاس عام میں منظوری دی گئی۔ یہ دونوں معاہدے بین الاقوامی قوانین کا حصہ ہے اور اس پر عمل کرنا رکن ممالک پر لازمی ہے۔ یعنی جو بیسک انسانی حقوق ہے جیسے کہ زندہ رہنے کا حق، روٹی، کپڑا، مکان، تعلیم اور حفظان صحت، ان تمام چیزوں پر جتنے ممبر ممالک ہیں اقوام متحدہ کے، وہ سب اس کے اوپر عمل کریں گے، یہ بہت ضروری ہے۔ یعنی انسانی حقوق میں زندہ رہنے کا حق، روٹی، کپڑا، مکان، تعلیم، حفظان صحت۔ اب اس کی حکومت کی یہ سب چیزیں ذمہ داری ہوتی ہے کہ ذمہ داری سے حکومت ان تمام حقوق کو ادا کرے۔ سرد جنگ کے زمانے میں اقوام متحدہ کے اجلاس عام میں انسانی حقوق کا مسئلہ کئی بار پیش کیا گیا۔ افریقہ میں نسلی امتیاز انسانی حقوق کے منافی ہے، اس لیے تفریق کرنے والے ممالک کا بائیکاٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ نوآبادیات کی آزادی، جمہوری حکومت کی طرف جھکاؤ اس کی مثالیں ہیں۔ یعنی افریقہ میں کالے گورے یا ایسے کئی سارے مسائل تھے، وہاں غریب ممالک کے ساتھ امتیازی سلوک کیا جاتا تھا، تو اسی لحاظ سے اب نوآبادیات کی آزادی اور جمہوری حکومت کی طرف جھکاؤ کی وجہ سے انسانی حقوق کو اور زیادہ تقویت ملی۔ دور جدید میں نسلی امتیاز، سرحدی تنازعات اور انتہا پسندی جیسے مسائل سے انسانی حقوق کو بڑے پیمانے پر خطرات لاحق ہیں۔ اس کے علاوہ کئی عالمی مسائل مثلاً وبائی امراض، ماحولیات کو درپیش خطرہ، قدرتی آفات وغیرہ کی وجہ سے انسانی حقوق کا مفہوم اور وسیع ہو گیا ہے۔ ماحولیات کا تحفظ اور ہمہ جہت ترقی کا بھی شمار انسانی حقوق میں ہوتا ہے۔ اب دیکھیے انسانی حقوق کا جو تصور ہے وہ بڑا اور وسیع کیوں ہو گیا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ سب سے پہلے کہ تو نسلی امتیاز ہوتا ہے، الگ الگ ممالک میں الگ الگ لوگ ایک دوسرے سے نسلی بھید بھاؤ کرتے ہیں۔ دوسرا ہے سرحدی تنازعات، جیسے کہ چین ہمیشہ سے اپنی وسعت کی پالیسی کو کار فرما رہتا ہے اور وہ ہمیشہ دوسرے ممالک کی زمینوں کو اپنی زمین بیان کرنے کی کوشش کرتا رہتا ہے۔ اب انتہا پسندی بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ اس کے علاوہ کئی عالمی مسائل مثلاً وبائی امراض، ماحولیات کو درپیش خطرہ، قدرتی آفات۔ اب وبائی امراض میں جیسے کہ کورونا کی بیماری ہے، یہ بھی شروعات اس کی چین سے ہی ہوئی تھی، تو یہ عالمی خطرے کی ایک وبائی بیماری بن گئی ہے۔ اس کے علاوہ ماحولیات کو درپیش خطرہ، قدرتی آفات جیسے سونامی وغیرہ آ جائے، تو اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، ماحولیات کا تحفظ اور ہمہ جہت ترقی کے لیے بہت دشوار کن حالات پیش آتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں انسانی حقوق کا منشور کیا ہے۔ انسانی حقوق کے منشور میں کل 30 دفعات ہیں۔ اس منشور میں شہری آزادی سے متعلق دفعہ کے ساتھ ساتھ روزگار کا حق، یکساں کام، یکساں تنخواہ کا حق جیسے معاشی حقوق بھی شامل ہے۔ اب دیکھیے اس کی پاسداری کون کر رہا ہے؟ یہ انسانی حقوق کا منشور جو ہے اسے تمام ممالک صرف مانتے ضرور ہے، عمل نہیں کرتے۔ تو پہلا حق کیا ہے؟ روزگار کا حق۔ دوسرا یکساں کام، یکساں تنخواہ کا حق۔ اب تمام رکن ممالک اپنے شہری کو یہ حقوق دے اور اس بات کی امید منشور میں ظاہر کی گئی ہے۔ انسانی حقوق کے منشور کی طرز پر 20 نومبر 1959 کو حقوق برائے اطفال کا منشور بھی پیش کیا گیا۔ حقوق برائے اطفال یعنی بچوں کے کیا کیا حق ہوتے ہیں، جیسے کہ تعلیم کا حق اور صحت کا حق، یہ بہت ہی اہم ہے بچوں کے لحاظ سے۔ انسانی حقوق اور بھارت۔ دستور ہند میں انسانی حقوق کو بنیادی حقوق کا مقام دیا گیا ہے۔ دستور میں درج بنیادی حقوق کے ساتھ ساتھ کمزور طبقات، خواتین، اقلیتوں کے تحفظ کی ذمہ داری بھی حکومت کے کندھوں پر ہے۔ دیکھیے دستور ہند کی یہ بہت ہی اہم بنیادی حقوق کا ایک بنیادی کالم میں تحریر کردہ ہے کہ جتنے بھی کمزور طبقات ہیں، خواتین ہیں، اقلیتیں ہیں، ان کے حقوق کی ذمہ داری دستور کی ہوں گی، حکومت کی ہوں گی۔ 1993 عیسوی میں انسانی حقوق کے تحفظ کا قانون منظور کیا گیا۔ اس قانون کے تحت قومی انسانی حقوق کمیشن اور ریاستی انسانی حقوق کمیشن قائم کیے گئے، یعنی نیشنل ہیومن رائٹس کمیشن اور اسٹیٹ ہیومن رائٹس کمیشن یہ قائم کیے گئے تھے۔ یا کچھ اہم چیزیں دی گئی ہے۔
جیسے کون کون سے مسائل جس کی وجہ سے انسانی حقوق کی پامالی ہوتی ہے۔ اس میں سے یہ ہم نے کمزور طبقات کو خود کفیل بنانا، یہ ایک سبق اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں۔ اس کے علاوہ اجتماعی صفائی، انتہا پسندی سے مقابلہ کرنا، انسانی حقوق کی پامالی سے روکنا، معاشی نظام کی نج کاری کرنا، افلاس، جہالت، عوامی آمد و رفت کا مسئلہ، اوزون تہہ کا پتلا ہونا، علیحدگی پسندی، یہ تمام مسائل ہیں جن کا حل ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اب انسانی حقوق کمیشن یعنی ہیومن رائٹس کمیشن جو ہے، نیشنل ہیومن رائٹس کمیشن اور اسٹیٹ ہیومن رائٹس کمیشن بڑے پیمانے پر کام کرتی ہے۔ ابھی انسانی حقوق کی پامالی پر اس سے متعلق یہاں پر شکایت درج کی جاتی ہے اور مناسب کارروائی کرنا حقوق انسانی کمیشن کی ذمہ داری۔